बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आंसू का वज़न तो नहीं होता, फिर भी इनके गिर जाने से दिल हल्का ज़रूर हो जाता है। ज़िंदगी इस कच्ची पेंसिल की तरह है जो हर रोज़ छोटी होती जाती है। आर्ज़ी ये है कि दूसरों की एक बुराई देखने पर अपनी 10 याद आ जाएं। अल्लाह किसी शख्स को उसकी ताकत से ज़्यादा तकलीफ़ नहीं देता। सूरह बकरा। किताबों की अहमियत अपनी जगह जनाब, सबक वही याद रहता है जो वक्त और लोग सिखाते हैं। अच्छे इंसान में भी एक बुराई होती है, वो सबको अच्छा समझ लेता है। हमेशा इस वक्त को बोलें जब आपको एहसास हो कि आपके अल्फाज जो आप कहने जा रहे हैं आपकी खामोशी से ज़्यादा खूबसूरत हैं। दिलों के फासले मिटाने के लिए अना का दम घुटना पड़ता है। इंसान की सबसे बड़ी ख़ता यह है कि वो रब से पहले इंसानों के सामने रोता है। खामोशी बेसबब नहीं होती, दर्द आवाज़ छीन लेता है। लफ्ज़ कभी वापस नहीं पलटते और हम कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर खो देते हैं जो हमें फिर कभी नहीं मिलता। रिश्तों को मजबूत रखने के 2 राज: जब आप गलत हों तो अपनी गलती तस्लीम करें, जब सही हों तो सिर्फ खामोशी इख्तियार करें। नमाज इतनी ही ज़रूरी है जितना कि जीने के लिए सांस लेना ज़रूरी है। अल्लाह पाक हमें सजदों की लज़्ज़त अता फरमाए, आमीन। जब अल्लाह किसी से नाराज़ होता है तो इसे अपना नाम नहीं लेने देता। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़। हमेशा यही सोचकर जियो कि मेरे रब ने मुझे बहुत कुछ दिया, अगर वो मुझे मेरे अमाल के बराबर देता तो मेरे पास कुछ ना होता। दुनिया बदतरीन होती जाए, बुरे लोगों की बुराई की वजह से नहीं, अच्छे लोगों की खामोशी की वजह से। जब इंसान अच्छे लोगों से भी डरने लगे तो समझ लें कि किसी ने एतबार नहायत ही सलीके से तोड़ा है। मैंने कोशिशों को नसीब के आगे हारते देखा है और दुआओं को नसीब बदलते देखा है। दुआ के वक्त आंखों का भर आना कबूलियत की सबसे बड़ी दलील है। अपनों से ऐसी लड़ाई न लड़ें कि लड़ाई तो जीत जाए मगर अपनों को हार जाएं। कुछ चीज़ें बहुत ही देर बाद भी पलट कर वापस आ जाती हैं, ख़ुसूसन किसी को दिया हुआ धोखा और बोला हुआ झूठ। नफ़रत वो चीज़ है जिसे लम्हे में महसूस किया जाता है और मोहब्बत वो चीज़ है जिसको साबित करने में ज़िंदगी गुजर जाती है। किसी जाहिल के सामने तख्त पर बैठने से अच्छा हो किसी आलिम के साथ ज़मीन पर बैठा जाए। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, गरूर में मुब्तला होना भी जहालत के लिए काफ़ी है। बकसरत गीबत करने वाले की दुआ कबूल नहीं होती। नरम दिल लोग खालिक के कायनात की सबसे खूबसूरत तख्लीक हैं। पुरखुलूस लोग बहुत ही मुश्किल से मिलते हैं, उनकी कदर कीजिए जो आपकी खुशी में मुस्कुराए और आपके गम में आपका साथ ना छोड़े। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स किसी को खाना खिलाता है इसकी तरफ रिस्क बहुत तेज़ी से आता है। लोगों से मिलते वक्त इतना मत झुको कि उठते वक्त सहारा लेकर उठना पड़े। जिस घाव से लहू ना निकले समझ लेना वो किसी अपने ने ही दिया है। जिनके साथ ज़िंदगी गुजारनी हो उनमें नुक्स नहीं तलाश किए जाते। हमेशा मीठे बोल बोलो ताकि अगर वापस लेने पड़ें तो कड़वे ना लगें। हर इंसान अपनी ज़बान के पीछे छुपा हुआ है, अगर उसे समझना है तो उसे बोलने दो। इंसान का दिल तोड़ने वाला शख्स अल्लाह की तलाश नहीं कर सकता। हम नफ़रतों के इतने आदी हो चुके हैं कि मोहब्बत करने वाले को भी शक की निगाह से देखते हैं। बदला लेने वालों से मत डरो, माफ़ करने वालों से डरो, क्योंकि इनका बदला अल्लाह लेता है। किसी मजबूत पहाड़ का इतना बोझ नहीं होता जितना बेकसूर पर तोहमत लगाने का बोझ होता है। बुरे वक्त में लोग साथ छोड़ देते हैं लेकिन अल्लाह नहीं। कभी किसी के सामने सफाई पेश ना करो, क्योंकि जिसे तुम पर यकीन होगा इसे ज़रूरत ही नहीं, और जिसे तुम पर यकीन नहीं होगा वो तुम्हारी बात नहीं मानेगा।
انسان کو اپنے اندر جھانکنا آ جائے تو وہ دوسروں کے احساسات کو سمجھنے کے قابل ہو جاتا ہے۔ مایوس بالکل نہ ہو کیونکہ زندگی کہیں سے بھی شروع ہو سکتی ہے۔ جب زبان اصلاح پذیر ہو جائے تو قلب بھی صالح ہو جاتا ہے۔ بانٹنے کی عادت ڈالیں، چیزیں بھی، جذبے بھی اور خوشیاں بھی۔ یہ تلخ حقیقت ہے کہ آپ کی بات کو توجہ آپ کی حیثیت دیکھ کے ملتی ہے، اور جو شخص صبر کی چادر اوڑھ لیتا ہے وہ عزت اور بزرگی پاتا ہے۔ کسی کی نرم طبیعت کو اس کی کمزوری سمجھنا کم ظرفی کی علامت ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، جو ظلم کے ذریعے عزت چاہتا ہے اللہ اسے انصاف کے ذریعے ذلیل کرتا ہے۔ اس چیز پہ افسوس مت کرنا تمہارے ہاتھ نہ آ سکی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ۔ سچے لوگ کبھی نہیں بدلتے، نہ حالات سے اور نہ مجبوری سے۔ فکر نہ کریں، لوگ بھول جائیں گے، اللہ نہیں بھولتا آپ کی نیکی کو نہ لوگوں کی زیادتی کو۔ تمہیں اس دن پر رونا چاہیے جو نیکی کے بغیر گزار دیا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ حضرت عبدالقادر جیلانی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اپنی مصیبتوں کو چھپاؤ، اللہ کا قرب حاصل ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگوں پر ایسا زمانہ آئے گا کہ روپے کے بغیر کوئی چیز کام نہ دے گی۔ قبر گوشت اور چربی تو کھا جاتی ہے مگر ایمان نہیں کھاتی۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جب مجھے عشق کی نماز اور فرض کی نماز میں فرق پتہ چلا تو میں نے 40 برس کی نماز قضا پائی۔ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، روئے زمین پر اکثریت میں ایسے لوگ ہیں جو دکھ، تکلیف، اذیت، فریب اور دھوکے کو تو انسانوں کو دیتے ہیں اور معافی اللہ سے مانگتے ہیں۔ اپنے خلاف باتیں سن کر حوصلہ نہ ہارو، شور کھلاڑی نہیں تماشائی کیا کرتے ہیں۔ فرمانے حضرت علی رضی اللہ عنہ، اتنے خوش نہ بنو کہ توڑ دیے جاؤ اور اتنے نرم نہ بنو کہ نچوڑ دیے جاؤ۔ آپ کا خوش رہنا ہی ہے آپ کا برا چاہنے والوں کے لیے سب سے بڑی سزا ہے۔ ہمیشہ خوش رہیں۔ فرمانے حضرت علی رضی اللہ عنہ، تمام رشتوں میں سب سے کمزور رشتہ تمہارے جسم اور روح کا ہے، نہ جانے کس وقت کہاں ٹوٹ جائے۔ اپنے حصے کا کام کیے بغیر دعا پر بھروسہ کرنا حماقت ہے، اور اپنی محنت پر بھروسہ کر کے دعا سے گریز کرنا تکبر۔ رشتوں کو سنبھالنے کے لیے جھکنا پڑے تو جھک جاؤ، لیکن بار بار آپ ہی کو جھکنا پڑے تو رک جاؤ۔ ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ ہمارا رب کس کس مقام پر ہمیں گرنے سے تھام لیتا ہے۔ محبت کرنے والوں کی تجارت بھی انوکھی ہے، منافع چھوڑ دیتے ہیں، خسارے بانٹ لیتے ہیں۔ اپنے رب سے اپنی خطاؤں کی معافی مانگتے رہا کرو، کیونکہ زندگی کا موقع کم اور دھوکہ زیادہ دیتی ہے۔ اگر کوئی بلا وجہ آپ کا دشمن بن جائے تو مان لیجئے آپ میں کچھ خاص ہے، سامنے والا حسد کا شکار ہے۔ میرے اچھے وقت میں دنیا کو بتایا کہ میں کیسا ہوں، اور میرے برے وقت نے مجھے بتایا کہ دنیا کیسی ہے۔ شیخ سعدی۔ دوستوں کے غم میں شامل ہوا کرو ہر حال میں، لیکن خوشیوں میں تب تک نہ جانا جب تک وہ خود نہ بلائیں۔ اللہ پر ایمان انسان کو مضبوط بناتا ہے اور غیر اللہ پر اعتقاد انسان کو کمزور کرتا ہے۔ ہم نیک کا گناہ اور گناہگار کی نیکی دونوں ہی برداشت نہیں کر سکتے۔ استاد کے سامنے احتراماً نگاہ جھکانے والا ہمیشہ سر اٹھا کر جیتا ہے۔ یہ بڑی بے وقوفی ہے کہ انسان آگ کانٹوں کے بیچ بوئے اور امید رکھے کہ پھول کھلیں گے۔ انسان میں جذبہ ہونا چاہیے، جذبات نہیں سنبھلنے میں آسانی رہتی ہے اور مایوسی کی طرف نہیں جا پاتا۔ جو اپنی گفتگو میں سچ بولتا ہے اسے خوش اخلاقی میں اضافہ ہوتا ہے۔ زبان کا زخم تلوار کے زخم سے زیادہ سخت ہے۔ ہم سفر کی قدر کرنے والا ہونا چاہیے۔ گھر پیسے اور طاقت سے نہیں بلکہ محبت اور اتفاق سے بنتے ہیں۔ خوبصورت لوگ ہمیشہ اعلیٰ اخلاق کے حامل نہیں ہوتے، لیکن اعلیٰ اخلاق کے لوگ ہمیشہ خوبصورت ہوتے ہیں۔ خاموشی اختیار کر لینا دب جانے کی علامت نہیں، ہر بندہ جواب کا مستحق نہیں ہوتا۔ ہر کسی کو صفائی نہ دیں، آپ انسان ہیں، جھاڑو نہیں۔
سہنے والوں کو اگر صبر آ جائے تو کہنے والوں کی اوقات 2 کوڑی کی رہ جاتی ہے۔ جاہل کی بات کو برداشت کرنا عقل کا صدقہ ہے۔ مولا علی علیہ السلام۔ میری چپ میری ہار نہیں ہے، میرا صبر میری وہ طاقت ہے جو میرے اللہ کو بہت پسند ہے۔ ایسے شخص کے ساتھ غداری کتنی بری ہے جس نے خود کو تمہارے سپرد کر دیا ہو۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ۔ فرمانے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، معاف کر دینے سے اللہ تعالیٰ عزت میں اضافہ فرماتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو تم سے تعلق توڑے اسے جوڑو، جو تمہیں محروم کرے اسے عطا کرو، جو تم پر ظلم کرے اس کو معاف کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں میں اللہ تعالیٰ کے سب سے زیادہ قریب وہ شخص ہے جو سلام میں پہل کرے۔ چھوٹے چھوٹے شکووں سے بڑے بڑے رشتے کمزور ہو جاتے ہیں۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے افضل صدقہ روٹے ہوئے لوگوں میں صلح کرا دینا ہے۔ تھینک یو فار واچنگ۔